السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. آئے کہ اتنے دنوں بعد میں ویڈیو بنا رہی ہوں، اس کے معذرت. میں فریش ہو چکی ہوں اور میں اب اپنا لنچ کرنے جا رہی ہوں. لنچ تو سسٹر بناتی ہے، پر اس میں تھوڑا سا ایڈیشن میں اپنے طور پہ کرتی ہوں، تاکہ میں میرا جو ہے نا گرمی ہے اور پھر پیٹ بھی بھر جائے، اور گرمی کی جو شدت ہے وہ بھی کم ہو جائے. اس کے لیے میں ایکسٹرا کچھ ایڈ کرتی ہوں، آئیں دکھاتی ہوں کیا ایڈ کرتی ہوں ایکسٹرا. ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. چلیں، آج بنے ہیں دال چاول، وہ ہیں بسر چاول بنے ہیں، اور یہ اب میں دہی بڑے بنانے لگی ہوں اپنے اسٹائل کے. کلکیاں پیاز اور ٹماٹر کاٹ رہی ہیں، دہی لیا ہے اور یہ لال مرچ، کالی مرچ اور پیاز مسالہ، اور پاپڑ نہیں ہوتے تو میں چپس یوز کرتی ہوں. چلا اسٹارٹ کرتے ہیں. دہی کو پتلا کرنے کے لیے یہ دودھ تھوڑا سا پانی، اس سے زیادہ کریں وہ کہتا ہے مقدار میں جتنا آپ نے کھانا ہے. یہ ڈال دیا ہم نے، یہ تھوڑی اگر اس میں تھوڑی کثر رہ گئی ہوگی، سوری اگر میری آواز میں آپ کو کوئی پرابلم لگ رہی ہے تو آئی ایم سوری، کیونکہ گرمی کی وجہ سے منہ میں درد ہو رہے ہیں، چھالے نکلے ہیں، تو اگر آواز میں تھوڑی پرابلم لگ رہی ہو تو آئی ایم سوری. یہ میں نے مائکرو ویو میں کر لی تھی پھلکیاں، پانی میں بھگو کر مائکرو ویو کر لی تھی، اسے جلدی ہو جاتی ہیں، اور اگر تھوڑی سی کمی رہ گئی ہو تو پھر ہم باقی بات میں اس میں ہو جائے گی، دے میں تھوڑی دیر سوک ہوگی تو ہو جائے گی. ہم ڈالتے ہیں کالی مرچ، اور یہ کہاں سے کرنا پڑ رہا ہے. چاٹ مسالہ شام کا، یہ اس معاملے میں نا مما سے کان پڑتی ہے کہ تم کو روز دہی بڑے چاہیے، روز دہی بڑے چاہیے. یہ تھوڑی سی دال مرچ، پیکٹ زیادہ ہو گیا ہے، اس میں ہاتھ سے ڈال دوں گی. ساری چیزوں کو کرتے ہیں مکس. میں نے نمک اس لیے نہیں ڈالا، پھر چاٹ مسالے میں پہلے ہی نمک ہوتا ہے، زیادہ ہو جائے گا. مجھے تھوڑے سے پتے پسند ہیں گرمی میں، اس لیے تھوڑا سا پانی اور دودھ اور پانی کو مکس کیا ہے. اور اب دال چاول لیتے ہیں کے اوپر تھوڑی سی چپس، کے اوپر تھوڑی سی چپس فریش کرتے ہیں کیونکہ پاپڑ نہیں تھے. اور یہ ریڈی ہو گیا میرا لنچ.
आपको एक्टिविटी पसंद आई होगी, अगर थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और सॉरी मजाक बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि मेरे ना ज़ुबान के ऊपर छाला बन गया है गर्मी की वजह से, तो इसलिए मैं सही से बोल नहीं पाई। अगर आवाज़ का कोई प्रॉब्लम हो रहा हो तो आई एम सॉरी। और अगर आप मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं ऐसी डिफरेंट डिफरेंट वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।